अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान खालिद अमीन हसनी हुस्न रमज़ान प्रोग्राम फैसलाबाद की शान चैनल पे आपको फिर खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला का ढेर सारा शुक्र है कि ये लास्ट अशरा भी आपके साथ हम गुजार रहे हैं। तो आपकी बड़ी मोहब्बतें, आपकी बड़ी चाहतें हमारे साथ चल रही हैं। अल्लाह ताला आपको इन चाहतों का अजर दे और अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे। आपके जितने भी रमज़ान में इबादतें की हैं, अच्छाइयाँ की हैं, रमज़ान में रोज़े रखे हैं, मौला वो सब अपनी पाक बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। नाज़रीन इकराम, हर बार की तरह, हर प्रोग्राम की तरह इस प्रोग्राम में भी आपके साथ तारुफ़ करवाएंगे फैसलाबाद के नए टैलेंट का। और एक भाई जो कि तीसरी बार हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं, वो भी आपकी ही बदौलत, आपके ही फरमाइश पे, आपके ही पसंदीदा नात ख्वां हैं, मदह सरा हैं। मोहम्मद वाले मोहम्मद की बारगाह में बड़ी खूबसूरत हाज़री पेश करते हैं, जिनको आप जानते भी हैं, सुना भी हुआ है पहले, जिनका नाम है मोहम्मद उमैर हसन साहब। वो तशरीफ़ लाए हैं, इनको हम एक बार फिर अपने सेट पे खुश आमदीद कहते हैं। और इनके साथ मेरे इस साइड के पहलू पे जो बैठे हैं, किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं है। माशाल्लाह छोटी सी उम्र में बहुत ही अच्छा काम करने वाला, अंदाज़ अपनाने वाला और नाम बनाने वाला सना खान है मनान हैदर कादरी साहब, जो कि हमारे इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं। हम इनको भी फैसलाबाद की टीम प्रोग्राम हुस्न रमज़ान में खुश आमदीद कहते हैं। तो नाज़रीन इकराम, आखिरी लम्हात चल रहे हैं हमारी ट्रांसमिशन के, तो मैं एक बार फिर इल्तिजा करूँगा कि आपने अपनी ख़ुसूसी दुआओं में हमारी टीम को भी याद रखिएगा। हमारी टीम में अंसर भाई हैं, एहतशाम भाई हैं, किबला अदील भाई हैं, और मैं तो आपके साथ, मुझे तो आप जानते ही हैं, हाजी खालिद साहब हैं, रहमान साउंड साहब का, रहमान साउंड वाले का बड़ा हमारे साथ तावन रहा है पूरे रमज़ान में। तो ये सब भाइयों की बड़ी मेहनत थी। कोई भी काम होता है, जो कामयाब होता है वो मैनेजमेंट के सर पे होता है, टीम वर्क होता है, टीम काम करती है मुखलस तरीके के साथ, तब वो एक घर बनता है। जब घर बनता है फिर हम घर को आपके आगे पेश करते हैं, तभी आप हमें प्यार करते हैं, तभी आप हमें पसंद करते हैं। तो ये पूरा घर जो है ना, ये सारा बड़ा अच्छा है। मुझे बड़े अच्छा फैमिली की तरह हैंडल करने वाले लोग हैं। बड़ा हमारा आपस में सलूक है, बड़ी मोहब्बतें हैं। अल्लाह ताला हमारी पूरी टीम को इंशाअल्लाह अगले साल भी ऐसे ही, अगले साल तक ऐसे ही सलामत रखे। मैं पाक सैयदा की बारगाह में इल्तिजा करूँगा कि हमारी पूरी टीम को ऐसे ही सलूक के साथ, ऐसे ही मोहब्बत के साथ अपना ये। नाज़रीन इकराम, आपकी कॉल्स हमें मौसूल हो रही है, लेकिन आज कुछ हमारा शेड्यूल थोड़ा सा जल्दी है, क्योंकि हमारी टीम का लास्ट सेगमेंट है, इसलिए हमने आज इफ्तारी भी रखी हुई है। कुछ मेहमान आ रहे हैं, तो इसलिए हम कॉल मौसूल नहीं कर सकते। बाकी रही ज़िंदगी तो इंशाअल्लाह नेक्स्ट ईयर आपके साथ सहरी में, इफ्तारी में आपका साथ दिया जाएगा और आप हमारे साथ होंगे, हम आपके साथ होंगे। ढेर सारी बातें होंगी, दीनी लिहाज में भी, दुनियादारी के लिहाज में भी। और हमदो नात तो हमारा एक हिस्सा है, हमारी ज़िंदगी है। सरकार की नात, सरकार की अहले बैत की ज़िक्र, उनका मोहब्बत, ये हमारी सांसों में शामिल है, ये तो हम करते रहेंगे। तो आइए चलते हैं आज के हमारे पहले मेहमान, जो कि हमारे मेहमान सना खान हैं, मनान हैदर साहब। उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम जी। कैसे हैं आप? ठीक हैं? शुक्र मौला का करम। मनान भाई, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ है आपका गुफ्तगू का, आपकी अदायगी का, आपकी सना खानी का। बड़ा खूबसूरत आप आवाज़ भी रखा हुआ है आपने, अल्लाह ताला ने आपको नवाजा हुआ है। बड़ी तसीर है आपकी ज़बान में, बड़ा लहजे में एक रिक्कत सी है, एक माहौल सा बना देते हैं जब आप पढ़ते हैं सरकार की बारगाह में हमदे नात। तो मैं ये कहूँगा कि आपने कब सिलसिला नात, सिलसिला मदह अहले बैत कब से स्टार्ट किया, कब से शुरू हुए हैं आप?
भाई अफजल जमाल साहब मेरे उस्ताद मोहतरम, माशाल्लाह। उससे मैं सुनता था, तो वो उसका मैं शागिर्द हुआ हूँ। अच्छा, अफजल जमाल साहब हमारे फैसलाबाद का नाजरीन बहुत बड़ा नाम है, बड़ा अल्लाह ताला ने बड़ा ही नवाजा हुआ है उनको। ये मनान भाई उनके शागिर्द हैं माशाल्लाह। अल्लाह ताला आपके उस्ताद ग्रामी को भी खुश रखे, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। तो अच्छा, आपने उनसे सीखा है या पहले सीख के उनके पास गए थे फिर उन्होंने भी कुछ आपको पॉलिश कर दिया? नहीं, अभी मैं जा रहा हूँ। अच्छा माशाल्लाह जी, अभी जा रहा हूँ इंशाल्लाह मैं। अच्छा, अभी आप शागिर्दी में हैं। मैं यही पूछ रहा था, लेकिन ये कह रहा था कि आपने शागिर्द होने का कब आपके जहन में आया कि मैं अब ये थोड़ा सा मेरे पास है? ज़ाहिरी बात है, कुछ इंसान के पास होता है तो उसको बेहतर करवाने के लिए किसी के पास लेके जाता है। आपके पास वो जो कुछ था वो आपको महसूस कब हुआ कि मेरे पास ये कुछ है कि जो मैं पॉलिश करके कुछ आगे बढ़ सकता हूँ? ये कब आपको पता चला कि? बस जी, मैं गली मोहल्ले में आप जैसे भाइयों के सुनता रहता था माशाल्लाह, तो वो उधर से मुझे ये शौक़ हुआ है, तो मैं माशाल्लाह पढ़ता होता था। अच्छा, अल्लाह ताला, ये मैं पिछले प्रोग्राम में भी, पिछले भी हमारे सेगमेंट में मैं ये कह रहा था और अब भी कहना चाहता हूँ कि ये हमारा एक प्लेटफार्म जो हुस्न रमज़ान प्रोग्राम का है फैसलाबाद की शान चैनल पे, ये पूरी मैनेजमेंट का एक अपना ही इरादा था, अपना ही एक मिशन था कि जितने भी हमारे फैसलाबाद के यंग टैलेंटेड बच्चे हैं जो मतलब के शौक़ रखते हैं, टैलेंट भी है, ज़िक्र भी है, अक्ल भी है, शऊर भी है, वो इस प्लेटफार्म पे आके अपनी जो है फ़न का मुज़ाहरा, अपनी हुब का मुज़ाहरा, अपने जो अंदर उनके पास फ़न है वो इस प्लेटफार्म पे आके उनके वो जो क्या हौसला अफजाई भी हो और एक अपने आप को अच्छा करने की कुछ सलाहियत रखने की जुर्रत, कुछ अपने अंदर ताकत रखे। तो ये हमारी क्रेडिट आपकी तरफ से भी मैं कहूँगा, उमैर भाई की तरफ से भी ये कहूँगा कि ये क्रेडिट सारा हुस्न रमज़ान की टीम यानी कि फैसलाबाद की जितनी फैसलाबाद की चैनल की जितनी भी मैनेजमेंट है उनको क्रेडिट जाता है। तो नाजरीन, मनान हैदर साहब के बाद हम चलते हैं हमारे दूसरे मेहमान जनाब उमैर हसन की तरफ। उनसे आपकी एक बार फिर मुलाकात करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। खालिद साहब आप सुनाए? ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं भी ठीक। उमैर भाई, पहले तो बहुत ही खुशी हुई आपको दोबारा इस सेट पे मधु देख के आपने तशरीफ़ आवरी की, आपने हमारे सेट को आके दोबारा फिर से चार चांद लगा दिए। तो आपकी बहुत सारी रिकॉर्डिंग्स जो नेट पे देखने को मिलती है। बेसिक आपकी फील्ड जो है वो मसीहा है जो आप रिकॉर्ड करते हैं, लेकिन सिलसिला नात, सिलसिला कसीदा जो आप इतना बढ़ चढ़ के जैसे कहते हैं खुल के सामने नहीं आ रहे, तो क्या कोई प्लान किया हुआ है कि एक बार ही फैसलाबाद को वक्त में डालना है कि उसको अपना आप मनवाना है? क्या सोचा हुआ है आपने? जी खालिद साहब, अभी तो लगे हुए हैं। अच्छा, माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह ताला स्ट्रगल में है आप? जी। अच्छा, तो जब मैं ये सोच रहा था कि उमैर भाई, जैसे कि माशाल्लाह आपकी अंदाज़ भी अच्छा है, आपकी आवाज़ भी अच्छी है, आपको अल्लाह ताला ने मतलब अंदाज़ भी बहुत खूबसूरत दिया हुआ है। आपको एक जो कहता है कि नर्वस होना वो तो शुरू से ही नहीं है, वो तो माशाल्लाह मैं देखता हूँ आपको महफ़िलों में बड़े बड़े मजमे होते हैं, आप पढ़ना शुरू हो जाते हैं तो बस उमैर हसन ही होती है। तो अल्लाह ताला मज़ीद आपको बुलंदियाँ, इज़्ज़तें, रिफ़्तें, बुलंदियाँ अता फ़रमाए, अरूज अता फ़रमाए। तो ये फैमिली में आपके और भी कोई शौक़ रखता है मतलब कि नात पढ़ने का, कसीदा पढ़ने का? जी, ये मेरे घर का ही काम है। अच्छा, माशाल्लाह। घर वाले सब करते हैं, मेरा पापा, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहन, माशाल्लाह मतलब माशाल्लाह। ये ख़ानदानी हमारा काम। अच्छा, ये विरासत में मिला है आपको फिर? अच्छा, माशाल्लाह। नाज़रीन इकराम, ऐसी ही गुफ्तगू चलती रहेगी। तो वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद। जाइएगा कहीं नहीं, देखते रहे हुस्न रमज़ान।
ویلکم بیک ناظرین، حسن رمضان میں بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین اکرام، بریک پہ جانے سے پہلے بڑی خوبصورت گفتگو ہو رہی تھی عمیر حسن کی زندگی کے بارے میں، کہ ان سے پوچھ رہے تھے ان کے فیملی میں کوئی اور، تو عمیر بھائی بتا رہے تھے کہ ہماری فیملی میں ہی یہ کام ہے، ہمارے مطلب کہ بابا، ان کی سسٹرز، ان کے بھائی، ان کے کزنز، ان کے تایا ابو ماشاءاللہ۔ اور میں جانتا بھی ہوں، یہ آپ کو بتانے کے لیے، آپ کو سمجھانے کے لیے یہ سوال اینکر کے ایز اے ہوسٹ مجھ پہ واجب ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ کون کس شعبے میں ہے، کون کس طرح سے شعبے میں آیا، کون کس طرح سے آگے بڑھا۔ اس لیے میں سوال، میرا حق ہے کیونکہ ہوسٹ ہوں اس پروگرام کا، اس لیے میں جانتا بھی ہوں ان کے تایا ابو نے ساری زندگی خان صاحب نصرت فتح علی خان کے ساتھ گزار دی، اور ان کے ابو بھی ماشاءاللہ ابھی تک خان صاحب راحت فتح علی خان صاحب کے ساتھ اپنا کام کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ہوتے ہیں۔ ان کے کزن جو ہے وہ بھی کسی نہ کسی کے ساتھ، یہ ماشاءاللہ خود بھی بڑا اچھا ثنا خان بھی ہے، خود مداح اہل بیت بھی ہے، بڑا خوبصورت ذاکر بھی ہے مولا کا، تو یہ بھی اپنا بھی کام کرتا ہے، اور بڑی عزتوں سے سرکار محمد و آل محمد نے ان کو نوازا ہوا ہے۔ تو ناظرین اکرام، گفتگو کا سلسلہ ناظرین اکرام گفتگو کا سلسلہ ایسے ہی جاری و ساری رہے گا۔ ہم چلتے ہیں سلسلہ نعت کی طرف۔ تو سب سے پہلے سنتے ہیں آج کے ہمارے مہمان ثنا خان منان حیدر قادری صاحب کی طرف، ان سے سنتے ہیں سرکار کی شان میں نعت۔ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں، اب کبھی کا تصور بھی کیسا، اب کبھی کا تصور بھی کیسا، جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، ان کے دربار سے جب بھی میں نے پنجتن کے وسیلے سے مانگا، پنجتن کے وسیلے سے مانگا، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، مجھ کو خیرات فوراً ملی ہے، پھول سکوں غم کے مارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ کوئی منہ نہ لگاتا تھا ہم کو، پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، میرے آقا پاس تک نہ بٹھاتا تھا ہم کو، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، جب سے تھاما ہے دامن تمہارا، اللہ والے ہمارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا، یہ جو وارے سلامت رہے سلامت رہے، یا نبی سب کرم ہے تمہارا،
یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں، اب کمی کا تصور بھی کیسا جب سے منگتے تمہارے ہوئے ہیں۔ ناظرین اکرام، ایک شعر اس کا مجھے یاد آ گیا، مجھ سے میرے گھر میں سب سے بڑا بھائی ہے نا جو شاہد امین، اس نے لکھا تھا اس کلام کو نہیں لکھا لیکن اپنی حب کلام میں حصہ ڈالا تھا۔ اس نے ایک شعر لکھا تھا، بڑا خوبصورت شعر ہے، وہ میں تحت اللفظ آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہ روز محشر سے واقف تھے ہم تو، روز محشر سے واقف تھے ہم تو، اپنے عملوں پہ نالاں تھے ہم تو، روز محشر سے واقف تھے ہم تو، اپنے عملوں پہ نالاں تھے ہم تو، ہو گئے عیب سب دور ہم سے جب ثنا خواں تمہارے ہوئے ہیں، یا نبی سب کرم ہے تمہارا یہ جو وارے نیارے ہوئے ہیں۔ بڑا خوبصورت کلام ہے، اللہ تعالیٰ لکھنے والے کو پڑھنے والے کو سلامت رکھے۔ ناظرین اکرام، نعت محمد و آل محمد کے گھر میں کسی بھی ہستی کی ہو وہ نعت ہوتی ہے، کیونکہ میرے مولا محمد فرماتے ہیں اولنا محمد، آخرنا محمد، اوسطنا محمد، ہم سارے کے سارے محمد ہیں۔ وہ ہم پانچ ہیں، پانچ میں امام حسین کی بارگاہ میں جو بھی حمد و ثنائی کرتا ہے، ذکر ذکار امام حسین کی شان میں بیان کرتا ہے، وہ بھی نعت ہے، کیونکہ سرکار محمد مصطفیٰ فرماتے ہیں حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، حسین منی و نا من الحسین، رسول خدا کا فرمان ہے۔ اور من کنت مولا ہو فہذا علی مولا، کہ جس کا میں مولا اس کا علی مولا۔ اسی طرح کہ جناب فاطمہ کے بارے میں فرمان ہے کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا، جس نے مجھے ناراض کیا اس نے اللہ کو ناراض کیا، اور جس نے میری فاطمہ کو راضی کیا اس نے مجھ محمد کو راضی کیا، اور جس نے مجھ محمد کو راضی کیا اس نے اللہ تعالیٰ کو راضی کیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو، ہم جناب فاطمہ کو بھی راضی کریں، ہم جناب حسن کو بھی راضی کریں، ہم جناب حسین کو بھی راضی کریں، ہم جناب علی کو بھی راضی کریں، اور ہم جناب محمد مصطفیٰ کو بھی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی راضی کریں۔ ناظرین اکرام، جائیے گا کہیں نہیں، دیکھتے رہیں حسن رمضان۔ چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، حسن رمضان میں بریک کے بعد آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتا ہوں۔ بہت ہی خوبصورت گفتگو جاری و ساری ہے دونوں ثنا خوانوں کے درمیان، خالد امین حسنی کی۔ تو بات کر رہا تھا ثنا خوانی کی۔ ناظرین اکرام، یہ بہت بڑا شرف ہے حضور کے ثنا خوان ہونا۔ بچپن سے لے کے اب تک میں ایک نعت سنتا آ رہا ہوں، پسند بھی ہے، بچے بچے کی زبان پہ ہے کہ تیرا کھاواں میں تیرے گیت گاواں یا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناواں یا رسول اللہ۔ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات میں واحد وہ ہستی ہے جس کی خاطر دنیا کی ہر عظیم ہستی کو عظیم ہونے کا شرف حاصل ہوا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ صاحب علم ہمیں سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھیں، کیونکہ آپ کا جو فیڈ بیک ہمیں موصول ہوتا ہے ہمارے پروگرامز کا، تو آپ چھوٹی چھوٹی غلطیاں بھی نکالتے ہیں ہماری، ہمیں مزید ڈیمو بھی دیتے ہیں، ہمیں مشورے بھی دیتے ہیں کہ ایسا ہو جائے تو اچھا ہوگا، ایسا ہو جائے تو اللہ مشورہ دینے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بہتر سکھانے والوں کو بھی سلامت رکھے، اور ہماری غلطیاں نکالنے والوں کو بھی سلامت رکھے، کیونکہ آپ کے سر پہ ہی ہم ہیں۔ آپ بہتر کیونکہ گھر بیٹھ کے آپ ہماری ججنگ کرتے ہوتے ہیں کہ آپ ہمارے جج ہیں، آپ نے ہم میں سے صحیح چیز کو بھی دیکھنا ہے، اور آپ نے ہم میں سے غلط چیز کو بھی دیکھنا ہے، تبھی آپ نے تراش کے ہمیں ایک مقام پہ پہنچانا ہے، ہمارے چینل کو، ہماری ٹیم کو، ہمارے پروگرام کو۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ
جناب محمد مصطفیٰ کی شان میں ذکر کرنا، شان بیان کرنا کم از کم یہ کسی قسمت والے کو نصیب ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ جتنے بھی ثناء خان ہیں یہ اپنے آپ کو خوش نصیب سمجھے کہ ہم محمد مصطفیٰ کی شان میں ذکر ذکار کرتے ہیں، ان کی شان بیان کرتے ہیں۔ یہ ہم پہ بہت بڑا فضل ہے سرکار محمد مصطفیٰ کا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ناظرین کرام، سلسلہ نعت کے بارے میں ایک بات کرتا ہوں کہ اکثر لوگ مجھے بھی کہہ دیتے ہیں دعا کے واسطے، اکثر لوگ مجھے بھی کہہ دیتے ہیں دعا کے لیے، کس قدر میرے مولا نے میرے عیب چھپا رکھے ہیں۔ یہ عزتیں، یہ رفتیں، یہ رونقیں، یہ بلندیاں صرف حضور کا صدقہ ہے، کیونکہ ہماری نسبت جڑ گئی ہے محمد مصطفیٰ سے۔ سبھی کہتے ہیں کہ ایک اور شعر یاد آ گیا کہ کتنا بڑا ہے مجھ پہ احسان مصطفیٰ، کتنا بڑا ہے مجھ پہ احسان مصطفیٰ، کہتے ہیں مجھے لوگ ثنا خان مصطفیٰ۔ بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں اور خوشی بھی ہوتی ہے کہ یار خدا کا بڑا ہی، جتنا بھی شکر ادا کر سکیں وہ کم ہے۔ تو آئیے ایسی ہی سرکار کے نوازے ہوئے شخص سے آپ کی دوبارہ ملاقات کرواتے ہیں، ان سے سنتے ہیں ایک پیاری سی نعت۔ بسم اللہ۔ عمیر بھائی قصیدہ پڑھیں گے۔ میں بتا چکا ہوں ناظرین اکرام کو کہ اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، یہ سارے کے سارے محمد تھے۔ امام حسین کی بھی نعت ہے، امام علی کی بھی نعت ہے، جناب فاطمہ کی بھی نعت ہے، امام حسن کی بھی نعت ہے، کیونکہ یہ دیکھنے کے جیسے کہ قرآن میں آیتیں مختلف ہیں، یاسین ہے، مطلب کہ الحمد ہے، جیسے کہ بکھرے تو صورتیں بن جاتا ہے، سمٹے تو قرآن بن جاتا ہے، ایسے ہی یہ بکھرے تو آل بن جاتے ہیں، سمٹے تو محمد بن جاتے ہیں سارے۔ تو آپ بسم اللہ نعت ہی پڑھیں، یہ نعت ہی ہے۔ ہم کیا ماشاءاللہ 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 کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے۔ سوچو تو یہ قرآن بھی، سوچو تو یہ قرآن بھی سارا حسین ہے۔ ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے۔ پھر سے یزید برسرے یزید برسرے پیکار ہو گیا، تیری تلاش
جہان کو دوبارہ حسین ہے ہم کیا. اور خالد صاحب بہت بسم اللہ. پیارا شعر ہے. سارے ہی انبیاء کے پابند تھے مگر سارے ہی پابند تھے مگر پوچھتے نبی سے کس نے اتارا حسین ہے سبحان ہم اللہ. کیا کیا بات کیا بات. سلام. کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے. سوچو تو یہ قرآن بھی سوچو تو یہ قرآن بھی کہ سارا حسین ہے ہم کیا. جی سلامت رہیں سلامت رہیں. ہم کیا کہیں کہ کیوں ہمیں پیارا حسین ہے. سوچو تو یہ سارا سوچو تو یہ قرآن بھی سارا حسین ہے. بڑا خوبصورت کلام جناب عمیر حسن پیش کر رہے تھے. تو ابھی مجھے ڈائریکٹر صاحب کا حکم ہوا ہے کہ آج اسی شو میں ہم نے آپ سے اجازت لینی ہے. تو اپنے چاہنے والوں کا، اپنے رشتہ داروں کا، اپنے دوستوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی ہمیشہ پناہ میں رکھے کہ حیات باقی، ملاقات باقی، زندگی رہی تو ہر بات باقی. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر.